عسكري عليه السلام صلواتك عليه وعلى آله في الساعة وفي كل ساعة من ساعتين إلى النهار واليمن وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة القائم موجود اتنے آمین کی تقریب ذرا سارے فرماؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ پر دکھنا فی دنیا زیارت الحسین سارے سارے تقریب فرماؤ آمین. وفی الاخرت شفاعت الحسین اللہ مکتوبنا من دوار الحسین وجلنا من الباقین فی ازائل الحسین اللہ مشورنا تاتا روائل الحسین اللهم اشرفنا في زمرة الحسين اللهم اغفر الجنة من باب الحسين عليه السلام برحمتك يا ارحم الراحمين جتنی ممکن ہے اتنی بلند صلوات. بنی فرش ازا اور فرش ازا کے بنانے کے تمام عزادار و برکتدار جتنی دعا مندوں کے سارے حقیقی حجت اللہ حقیقی لسان اللہ حقیقی مشیت اللہ حقیقی قدرت اللہ وارث بنا الہ وارث نما وارث شفیر وارث تفہیر پاک بی بی دا بے مثل اور بے مثال بچڑا سلطان زمانہ سلطان کہنا دی جلدامت دی خاطر دے سردار دا جتنا دل ترپ دے جتنا دل مچک دے دنی بلند سلوار میرے بعد بھی پاکستان دی ہر بڑے علاقے دے ہم سفر و ہم رکاب ہے تک یہ باس قیامت عظیم خان دے عظیم بیٹے خان حضر عباس خان بلوچ صاحب بچو بھی گلس فرست موجود ہے آغاز مجلس سے اور الحمدللہ کے مجلس جتنا مجمع موجود ہے مجلس کی صدر شروع کرنا ابتداد مجمع اور اپنا دوسری اوبرو بڑھایا تو ساڑھے دن اچھا کو بندہ نہ سی حدیث پڑھنا پیمبر دی پیمبر میں پڑھتے ہیں بندہ مسجد داخل ہو اس مدھے تھے ہاتھ رکھ کے اللہ نے سلام و سلام کی تا اس نے توجہ مزید ہو جائے میں بھائیان میں ہمارے لئے بھی بڑھ کر مدھے تھے ہاتھ رکھ کے اللہ نے سلام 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 کیتا میرے مالک کو سلام نے جواب دیتا بادشاہ میں گل پوچھنا ہے سردار کے ضرور پوچھنا مطلب کہ بادشاہ بڑی خواہش کیا ہے بڑی حسرت کیا ہے جو ابتداج پڑھنا چاہیتا ہے شاید میں وہ ہی پڑھتا ہے بڑی حسرت و خواہش کیا ہے جس میں اللہ فرمایا آج تک ہر بندے آکے میرے کو مطلب دی گل پوچھی تو میرے کو میری خواہش پوچھی میری حسرت پوچھی تو میں پہلی خواہش نسنا پوچھے تو میں تو سوڑ سارے لوگوں میری پہلی حسرت تو خواہش ہے کہ میں مصطفیٰ مسجد ترنا پسند اللہ فرمائیے مہربانی صاحب مہربانی صاحب من مسجد ترنا پسند ہے بندہ بڑا خوش ہوئے جناب میں تھوڑی تیار شٹر اپنی کر لے مسجد چلنا پسند بندہ بڑا راضی ہوا
बादशाह मजीद को फरमा लियो लियो फरमाया मस्जिद जाके नमाज शब की 11 रकात पढ़ने आहा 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 बच्चे ने रख दिया मेरे पास आ गया उस नमाज का तذکرہ کرتا ہے کہ جیڑی نماز اللہ واجب قرار نہیں دی اللہ نوکری قبول نہیں دی بندہ بڑا راضی ہویا سرکار بس پرواہ نہیں یہ تے کوئی گاہ نہیں بے سر اگے بھی کچھ نہیں پہلی گل میں مسجد دل چلنا پسند دوسری گل میں نماز شب والی میں جانا نہ کرتا پڑھنے کا پسند ہے تریڈی گل تے وقت ہویا نہیں اج تک جو میں میرے گل کیتی ہوے تے بندہ تائی اتنا کیتی ہوے میں چاہتا ہوں رب تو پہ سامنے بڑے جٹ تے جٹ بات کرا دوں میں پر بڑے تریڈی گل تے وقت ہو تو لے کے پیغمبر بن میں چوتن تے نظر ماری ایک چہرے سے آ کے دیکھا روکیاں اس چہرے تے نور اپنی پلکاں تے سجا کے بابا جی پیغمبر مسکرا کے فرمایا میں مرتضٰی دا چہرہ ویکھنا پسند سبحان اللہ
ਵੇਖੋ ਨਾ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਹਰ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਗਈ ਹਾਂ ਕੋਈ ਕਾਜ਼ ਮੈਂ ਪੁਰਿਆ ਤੇ ਮਦੂਲ ਗਈ ਹਾਂ ਕੋਈ ਮਸ਼ਕ ਪੁਰਿਆ ਤੇ ਮਦੂਲ ਗਈ ਹਾਂ ਜ਼ਾਕਰੀ ਨਹੀਂ ਕਹੀ ਬੀਬੀ ਇੱਕ ਹੱਥ ਪਾਸੇ ਤਰੱਕੀ ਵਧੀ ਹੈ ਇਹ ਬਕਾਇਦਾ ਰਿਵਾਇਤ ਹੈ ਹਰ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦੀ ਛੋਲੀ ਦੇ ਮੇਰੇ ਪੂਰੀ ਨਸਲ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਹਨ ਉਹਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਅਲੀ ਲੁਕ ਲੁਕ ਕੇ ਦਫਨਾ ਵਾਹ ਬੜੇ ਆਏ ਕਰਨ ਨੂੰ ਸੁਣੀ ਇਹ ਚਾਚਾ ਹਰ ਹਰ ਦਫਾ ਦਾ ਨੌਕਰੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਕਮਲ ਦਸਨਾ ਇੱਕ ਕਮਲ ਦਸਨਾ ਮਜਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਲ ਤੇ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਹੈ ਕਰ ਲਵੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੈਨ ਇਥਾਈ ਕਰਨ ਲਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਦਾ ਤਵੱਕੀ ਨਹੀਂ ਹਾਜ਼ਰੀ ਮੈਂ ਬਾਣੀ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਬਾਣੀ ਅਮਲ ਦਸਨਾ ਆਕਾ ਬਗੀ ਦੇ ਫੁਰਸਾਨੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਬਰ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਰਾਤ ਮੈਂ ਬੇਵਾਰਿਸ ਨਾ ਹੋਵਾਂ ਮੇਰੀ ਸਿਰਾਂ ਦੀ ਬਤੂਲ ਖਲੋਤੀ ਹੋ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੈ ਕਬਲ ਕਰੇ ਕਿਹੜਾ ਉਹ ਬਤੂਲ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਤੇ ਉੱਚੇ ਉੱਚੇ ਰਹਿਣ ਕਰੇ ਕਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਹੈ
ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਖਾਣਾ ਚਾਹਨੀ ਹੈ ਬਿਨਾ ਤਸ਼ਰੀਹ ਬਿਨਾ ਤਸ਼ਰੀਹ ਉਹ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀਆਂ ਦੇ ਬਦਲ ਚਾਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਹੀਰੀ ਜੋ ਮਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਬਾਹਰ ਕੱਢਿਆ ਹੈ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਈ ਹੈ ਬਾ